बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज उम्रा मंजिल में खुश आमदीद। हम आपके लिए बहुत सारी मुफीद वीडियोस लाते रहते हैं जो हज उम्रा के साथ मुताल्लिक होती हैं, जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है और दोस्त अपनी राय का इजहार कमेंट के अंदर भी करते हैं। आज इस वीडियो के कमेंट के अंदर आपने ये बताना है कि आपने उम्रा किया है, और अगर नहीं किया तो आप अपनी किस प्यारे के साथ उम्रा का मुबारक सफर करना चाहते हैं, तो उसका नाम आपने कमेंट के अंदर जरूर लिखना है। आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि सस्ता उम्रा कब और कैसे कर सकते हैं, कौन सा महीना है जिसमें हमें उम्रे के ऊपर जाना चाहिए और जो सस्ता भी हो, जिसके अंदर हमारा खर्च भी कम हो। और इसके अलावा भी बहुत सारी अहम बातें हैं जो आज की इस अहम वीडियो के अंदर हैं। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, आगे शेयर भी करना है दूसरे मुसलमान बहन भाइयों के साथ, ताकि उनको भी फायदा पहुंच सके। नाज़रीन इकराम, हज पर जाना या उम्रा पर जाना ये सभी का ख्वाब है, और हज मौजूदा दौर में बहुत ज्यादा महंगा है, लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज्जत चाहे तो फिर जितना भी महंगा हो जाए हम जा सकते हैं। उम्रा ज्यादा लोगों की कोशिश होती है कि उम्रा हमारे लिए आसान है तो हम उम्रा पर चले जाएं। तो उम्रा पर जाने के लिए फिर बहुत सारे हमारे ऐसे मुसलमान बहन भाई हैं जिनके पास बजट इंतहाई कम होता है, बहुत परेशान होते हैं, जाना भी चाहते हैं, दिल भी चाहता है, लेकिन जा भी नहीं पाते। तो ये उनके लिए ही है। और जिन लोगों के पास बजट बहुत ज्यादा है उनसे गुजारिश है कि आप बजाय इसके कि बड़ा लग्जरी किस्म का उम्रा करें, आप कोशिश ये किया करें थोड़ा सा लग्जरी नहीं, थोड़ा सा दरमियाना सा उम्रा कर ले और बाकी पैसों से किसी भी मुसलमान बहन भाई को उम्रा करवा दें, ताकि उसकी भी ख्वाहिश पूरी हो सके। नाज़रीन इकराम, हज के फौरन बाद जो मौसम होता है उस वक्त आपको उम्रा काफी सस्ता मिल जाता है। हज जब खत्म होता है, उम्रा सीजन जब आगाज होता है, तो उस वक्त आपको उम्रा काफी हद तक सस्ता मिल जाता है। इसलिए पहली चीज यह है कि आप अगर सस्ता उम्रा करना है तो फिर महीने का सही आपने इंतखाब करना है कि महीना कौन सा है, किस महीने में आप जा रहे हैं। अगर आप रबीउल अव्वल का इंतखाब करते हैं, अगर आप रमजानुल मुबारक का इंतखाब करते हैं, तो फिर इन महीनों के अंदर उम्रा काफी महंगा होता है। इसी तरह छुट्टियों के जो अय्याम होते हैं, स्कूल की छुट्टियां, उन दिनों में भी उम्रा काफी महंगा होता है। तो उम्रा सस्ता हज के फौरन बाद काफी हद तक सस्ता होता है, और आप उन दिनों का ही इंतखाब कीजिए। मुहर्रम का महीना, उसके अंदर भी काफी हद तक सस्ता रहता है। मुहर्रम के बाद सफर के आगाज में भी उम्रा काफी हद तक सस्ता होता है। और फिर जब रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादियुल अव्वल, जमादियुल सानी, ये जमादियुल सानी का जो महीना होता है, और इसी तरह रजब का, तो इनमें भी उम्रा काफी हद तक सस्ता हो जाता है रमजानुल मुबारक के मुकाबले में और रबीउल अव्वल के मुकाबले में। तो आप महीने का इंतखाब सही तरीके से करें, अपने बजट के हिसाब से मुकम्मल मालूमात लेकर। नंबर 2 के ऊपर है होटल का सही इंतखाब। नाज़रीन इकराम, होटल का बहुत ज्यादा किरदार होता है आपके उम्रा के सस्ता होने में, आपका उम्रा महंगा होने में। आपका होटल अगर ऐसा है जो हरम के इंतहाई करीब है, तो फिर आपका उम्रा काफी महंगा हो जाता है। आपका होटल अगर ऐसा है जो हरम से काफी फासले के ऊपर है, तो आपका उम्रा काफी सस्ता हो जाता है। तो इसलिए आप अपने उम्रा के सफर में होटल का इंतखाब सही सोच समझ कर कीजिए। आप 700-800 मीटर से लेकर 1200 मीटर तक इतनी मसाफत पे आप अपने होटल का इंतखाब करें, तो इससे आपके उम्रे के ऊपर काफी फर्क पड़ जाएगा और उम्रा काफी सस्ता हो जाएगा। और इसी तरह अगर आपको मसला नहीं है शटल से, बस में बार बार बैठने से, सफर करने से, तो फिर आप शटल सर्विस की तरफ जा सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी सी आजमाइश भी है। और नाज़रीन इकराम, इसमें तीसरा पॉइंट अगरचे ये बनता है, लेकिन वो मैंने 4 नंबर पर लिख दिया था, तो हम पहले इसी की बात कर लेते हैं क्योंकि ये होटल के साथ मुतल्लिका है। तो होटल का इंतखाब मैंने आपको बता दिया, आपने फासले पर करना है। और फिर होटल का इंतखाब जब आप कर लें, तो फिर होटल रूम का जो इंतखाब है उसमें आप शेयरिंग रूम ले लीजिए। अगर आप 2 लोगों का रूम लेते हैं तो वो आपको महंगा मिलता है, 3 लोगों का महंगा मिलता है,
آپ شیئرنگ میں چلے جائیں. اگر آپ مرد ہیں آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ شیئرنگ میں چلے جائیں. شیئرنگ روم کا جو خرچہ ہے وہ کافی حد تک کم ہو جاتا ہے اور وہ روم سستا مل جاتا ہے, اس لیے آپ شیئرنگ کی طرف جائیے. اور جو ایک پوائنٹ ہمارا یہ ہے, یہ اگرچہ چوتھے نمبر والا تھا لیکن میں نے 3 پہ لکھ دیا, تو وہ ہے فلائٹ کا انتخاب. آپ کس جہاز سے سفر کر رہے ہیں اس کو آپ چیک کر لیجئے. سستا ٹکٹ کون سے جہاز کا ہے اور پھر کون سے شہر سے سستا ہے. اگر آپ لاہور سے آپ کو ٹکٹ سستا مل جاتا ہے, کراچی سے اس سے زیادہ سستا مل جاتا ہے, اور پھر اگر آپ ڈائریکٹ فلائٹ کے ساتھ جاتے ہیں تو وہ تھوڑی مہنگی ہوتی ہے. اگر آپ سٹے کے ساتھ وائی کے ساتھ جاتے ہیں تو وہ تھوڑی سستی ہو جاتی ہے. یعنی آپ کا راستے میں سٹے ہوگا, کسی بھی کنٹری کے اندر ہو سکتا ہے, تو وہ 2 4 5 6 7 گھنٹے تک آپ کا سٹے ہو سکتا ہے, لیکن اس سے یہ ہوگا آپ کا عمرہ سستا ہو جائے گا. نمبر 5 کے اوپر ٹریول ایجنسی کا انتخاب. ناظرین اکرام, جب آپ نے عمرہ پیکج لینا ہے کسی ٹریول ایجنسی سے ہی لینا ہے, ٹریول ایجنٹ سے لینا ہے, لیکن ہمارے یہاں اکثریت ان کی ہے جو خود رجسٹر نہیں ہوتے, ان کی اپنی کمپنی نہیں ہوتی, وہ کسی اور کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہوتے ہیں. وہ سمجھیں کہ بطور بروکر ہوتے ہیں, اور جب آپ بروکر سے پیکج لیتے ہیں تو وہ بروکر کسی سے آگے سے آپ کو پیکج لے کر دے گا اور اس میں اپنا کمیشن رکھے گا. تو وہ کمیشن ظاہر ہے وہ ایجنسی اپنے میں سے نہیں دے گی, وہ کمیشن ہوگا جو آپ دیں گے, یعنی آپ کے پیکج کے اندر وہ کمیشن شامل ہوتا ہے. تو اس لیے آپ ڈائریکٹ کسی ٹریول ایجنسی سے بات کیجئے جو رجسٹرڈ ہو, اس کے ساتھ اپنے معاملات کیجئے تو آپ کو سستا پڑ سکتا ہے. جب بیچ میں بروکر آ جائے گا تو آپ کا وہی پیکج جو آپ کو مل رہا تھا وہ آپ کا 10,000 15,000 روپے مہنگا ہو جائے گا. اس لیے آپ ڈائریکٹ بات کیجئے, درمیان میں کسی بروکر سے بات آپ نہ کیجئے. اور اسی طرح اپنی جو پیمنٹ وغیرہ ہے وہ میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر بھی آپ کو بتایا تھا کہ اپنی پیمنٹ وغیرہ کبھی بھی بغیر کسی رسید کے نہ کیجئے, بلکہ کوشش یہ کریں کہ اپنی پیمنٹ آپ بینک کے ذریعے, کارڈ کے ذریعے, آن لائن اپنی پیمنٹ آپ کیجئے. اور ناظرین اکرام, جو چھٹا ہمارا نقطہ, ہمارا پوائنٹ ہے وہ یہ کہ شاپنگ جو ہے وہ کیسے کرنی ہے, کیونکہ شاپنگ میں بھی بہت زیادہ پیسہ خرچ ہو جاتا ہے. تو آپ نے شاپنگ کے لیے خام خواہ کی شاپنگ بالکل بھی نہیں کرنی. صرف ضرورت کی چیزیں, جس میں کھجوریں ہیں وہ لیجئے, زمزم آپ کو ایئرپورٹ سے ملے گا, باقی آپ کسی چکر میں آپ نہ پڑیں, کیونکہ آپ جتنی بھی شاپنگ کرتے چلے جائیں گے آپ کا پیسہ لگتا چلا جائے گا. جن کو آپ دیں گے انہوں نے یہی کہنا ہے کہ اس سے اچھی لے کر آ جاتا تو زیادہ بہتر تھا. تو آپ شاپنگ کے چکر میں نہ پڑیں, آپ جس مقصد کے لیے گئے ہیں اس کو اپنا مد نظر رکھیے اور اس کے اوپر آپ اپنا فوکس کیجئے اور اپنے عمرے کو ادا کیجئے. تو شاپنگ میں آپ اپنے پیسوں کو بچا لیجئے. اور نمبر 7 کے اوپر کھانا کیسا کھائیں. اگر آپ مکہ اور مدینہ میں اس عمرہ کے مبارک سفر میں کھانے پینے میں سادگی سے کام لیں گے تو پھر آپ کا پیسہ اس میں بھی کافی بچ سکتا ہے. اور جب آپ کا ہوٹل روم جو ہے اگر وہ شیئرنگ میں ہے تو آپ کھانا بھی شیئرنگ میں کر لیجئے. تو جب آپ کھانا شیئرنگ میں کریں گے اپنے روم میٹ کسی بھی ساتھی کے ساتھ, اس کو کہیں گے کھانا ہم مل کر کھا لیا کریں گے, تو آپ کا خرچہ اس میں بھی کافی حد تک بچ جائے گا. تو آپ روزانہ ریسٹورنٹ میں مت جائیے, گروپ میں مل کر کھانا کھائیں, اور پاکستانی ہوٹل وہاں پر آپ کو مل جائیں گے, ان سے کھانا کھائیے, تو آپ کا یہاں پر بھی کافی سارا پیسہ بچ سکتا ہے. ایک اور اہم پوائنٹ ہے جس کے اوپر ہم بات کریں گے, وہ یہ ہے کہ آپ جو سامان کی لسٹ ہے, کون سا سامان آپ کو لے کے جانا چاہیے, اس سامان سے بھی آپ کے کافی پیسے بچ جائیں گے. وہ آپ نے ہماری ویڈیو دیکھ لینی ہے, اس کی مکمل جو لسٹ ہے اس ویڈیو کے اندر موجود ہے. آخری اور بڑی ہی اہم بات وہ یہ ہے, عمرہ یہ کوئی ایک عام سفر نہیں ہے, عمرہ عبادت کا سفر ہے. اخلاص اور نیت کا ہونا ضروری ہے. اصل دولت, اصل جو چیز ہے وہ اخلاص ہے, اصل چیز جو ہے وہ نیت ہے. زیادہ خرچ کرنا, کم خرچ کرنا, یہ کوئی اہم چیز نہیں ہے. اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ سب سے پہلے ہماری نیت درست ہو, کمائی حلال ہو, اور ہم سنت کے مطابق عمرے کو ادا کریں, اور ہم اپنے دل کے اندر محبت اور ادب لے کر جائیں. وہاں پر یہ نہ ہو کہ ہم بس سیر کے لیے جا رہے ہیں,
یہ نہ ہو کہ بس جی ہم نے جانا ہے، گھومنا پھرنا ہے اور ہم نے آ جانا ہے، بلکہ ہمارے دل کے اندر ادب ہو، احترام ہو ان جگہوں کا، ہم عمرہ کو سیکھ کر جائیں کہ ہم نے وہاں پر کرنا کیا ہے، کیسے کرنا ہے۔ ناظرین اکرام، اگر آپ ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے عمرہ کے لیے جائیں گے تو آپ کو عمرہ کافی سستا پڑ جائے گا۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی، آپ کو پسند بھی آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو مفید لگی ہے تو لائک ضرور کر دیں اور اس کو عمرہ کرنے والوں تک ضرور شیئر کریں۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ مزید رہنمائی والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو بار بار حرمین شریفین کی بابرکت اور باادب حاضری نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔